استاذ کا کردار نرالا، استاذ زمانے میں گل نور اجالا، اسلام میں استاذ کا کردار نرالا، استاذ زمانے میں گل نور اجالا، قرآن کی تعلیم کے سرائے سرائے، اقوال و احادیث کی نگہت سے پڑھائے، قومی نبوت کے بھرے حجاج ملائے، ان کے دم سینوں میں بخاری کا پیالا، اسلام میں استاذ کا کردار نرالا، جامعہ شفیع میں داخل ہونے کے لیے